آج کا سوال سورہ العراف آیت نمبر 158 سے 162 کے لحاظ سے جواب دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کن کے لیے بھیجا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے سارے مسلمانوں کے لیے، بی صرف سچے مومنوں کے لیے، سی سارے اچھے لوگوں کے لیے، ڈی سارے انسانوں کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ العراف آیت نمبر 152 سے 157 کے لحاظ سے بتائیں کہ کیا توریت اور انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، دونوں میں ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔